العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين، أم يقولون افتراه، قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا، هو أعلم بما تفيضون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم، وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم، إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه، وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة، وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. عزيز طلبة، جلالین شریف سورہ احقاف 26 پارے کا یہ سبق ہے. کل گزشتہ ایک سبق ہو چکا ہے، آج سورہ احقاف سے دوسرا سبق ہے. ایک آیت ہے آپ کے سامنے، وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آیَاتُنَا. تُتْلَى مضارع مجھول ہے، نصرہ سے تلا یتلو تلاوتن کے معنی آتے ہیں واجب الاتباع، کلام کو پڑھنا. ہر کلام کے پڑھنے کے لیے یہ لفظ استعمال نہیں ہوتا، اسی لیے تلا یتلو پیچھے چلنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. قرآن کریم پر چونکہ عمل کرنا واجب ہے تو ایسے کلام کے پڑھنے کے لیے تلاوت کا لفظ استعمال ہوتا ہے. علیہم ہم ضمیر سے مراد اہل مکہ ہے، آیاتنا سے مراد قرآن کریم کی آیتیں ہیں. آیت تن کی جمع ہے، اصل معنی نشانی کے ہیں. قرآن کریم کی آیت کو آیت اس لیے بولا جاتا ہے کہ قرآن کریم کی ہر آیت اللہ کی قدرت کی اور معجزہ ہونے کی ایک نشانی ہے، کلام الہی ہونے کی ایک نشانی ہے. بینات یہ حال واقع ہے، ظاہر کے معنی میں صیغہ صفت ہے بانا یبینو سے. اور الفاظ دے کر کفرو آیا ہے، کفر کرنا انکار کرنا، اصل معنی چھپانے کے ہیں. کفر بھی چونکہ گویا اللہ کی نعمتوں کو چھپانا ہے، اسے چھپانے کے معنی کی مناسبت سے کسان کو بھی قرآن میں کفار کہا گیا. اعجب الکفار نبا تو ہو، چونکہ کسان بھی بیج کو زمین میں چھپاتا ہے. حق کل ما ثبت قطعا، هذا سحر مبین، سحر کے معنی جادو کے ہیں.
اصل معنی سحر کے طرف الحلقوم حلق کا کنارہ ہے. اسی مناسبت سے صبح کے رات کے کنارے کو بھی جس کو صبح کہا جاتا ہے سحر کہا گیا ہے. سحر کا وقت چونکہ وہ طرف اللیل ہے طرف الحلقوم کے لیے سحر کا لفظ ہے. سحر کے یا سحروں کے اصل معنی کسی کے حلق کے کنارے پر حملہ کرنا. جادو میں بھی یہی ہوتا ہے کہ گویا حلق کے کنارے پر حملہ ہوتا ہے تاکہ اس کو قتل کر دیا جائے مار دیا جائے. جادو کے ذریعے کوشش یہی ہوتی ہے ساحر کی. جی مبین بمانا واضح یا واضح کرنے والا لازم اور متعدد دونوں استعمال کر سکتے ہیں. اب دیکھیں آپ ترجمہ آیت کا. جب ان کے اوپر ہماری واضح آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے علیہم سے مراد اہل مکہ ہے. واضح آیتیں یعنی قرآن کریم کی بینات اے ظاہرات حال. تو کافر لوگ حق کے بارے میں کہتے ہیں حق سے مراد قرآن کریم کہ جب ان کے پاس وہ حق آ پہنچاتے کہتے ہیں کہ یہ تو واضح جادو ہے کھلا جادو ہے. قرآن کریم کو جادو کہا سریع التاثیر ہونے کی وجہ سے. یا یہ کہ جادو سے جیسے میاں بیوی کے درمیان تفریق کی جاتی تھی یفرقون به بین المرء وزوجه لوگ متاثر ہو کر اپنے خاندان سے اپنے کنبے سے بھی جدا ہو جاتے. سحر کہا سحر مبین ای بین ظاہر لما جاءهم هذا سحر مبین ای بین ظاہر. آگے ہے ام یقولون افترا ام بمعنی بل ہے اور حمزہ انکار ہے ترقی کے لیے ہے گویا اس سے بڑا الزام ہے. قرآن کو پہلے انہوں نے جادو کہا حالانکہ جادو اور قرآن میں بہت بڑا واضح فرق ہے. جادو کی کاٹ ممکن ہے لیکن قرآن کریم کی کاٹ ممکن نہیں ہے. کوئی اس کا معارضہ اور مقابلہ نہیں کر سکتا. تو قرآن کو جادو کہنا غلط تھا. جادو کا معارضہ اور مقابلہ ممکن ہے لیکن قرآن کریم کا معارضہ نہیں ہو سکتا. اس سے بڑھ کر ایک اور الزام لگایا انہوں نے. پہلے تو جادو کہا لیکن جادو ایک زمانے میں کمال کی چیز بھی سمجھی جاتی تھی. جادو ایک بڑا علم سمجھا جاتا تھا. اسی لیے موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک دفعہ کہہ دیا یا ایھا الساحر ادع لنا ربک بما عہد عندک. تو وہاں پر مفسرین نے فرمایا کہ دعا کے لیے آ رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے پاس بلا ٹلنے کی دعا کے لیے ساحر کیسے کہہ رہے ہیں. تو فرمایا کہ ساحر ان کے وہاں بڑے عالم کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے عالم کبیر یا عالم ماہر. تو اس لیے اور شناعت اور قباحت کے طور پر انہوں نے کہا نہیں ام یقولون افترا انہوں نے گڑھ لیا. یہ اوپر سے مناسبت ہے اس آیت کی. جھوٹ گڑھنا ہر معاشرے میں برا سمجھا جاتا تھا. جھوٹ بولنا تھا یہ بڑی شناعت بڑی قباحت اوپر چڑھتے ہوئے انہوں نے بیان کیا ام یقولون افترا ام بمعنی بل الفاظ دے کر افترا گڑھ لیا. گڑھ لیا فریون کے معنی اصل کھال کھینچنے کے ہیں جھوٹ تراشنے کے ہیں. قل ان افتریتہ فرضاً افتریتہ ماضی ہے واحد متکلم لا تملکون تم نہیں مالک ہو یا نہیں بچا سکتے تم یا نہیں تم اختیار رکھتے ہو ملک یملک من اللہ اے من عذاب اللہ شیئا ملکا شیئا مفعول مطلق ہے اے لا تقدرون علی دفع دیکھا ہو اعلم بما تفیضون الفاظ پہلے دیکھا ترجمہ ہو رہا ہوگا بعد میں. افاظ یفیض افاظتن کسی بیہودہ مشغلے میں لگنا بات میں لگنا. اصل فیض کے معنی بہنے کے پانی کا کثرت سے بہنا. اسی سے فیضان عربی میں سیلاب کو بولا جاتا ہے. اور جو حدیث مشہور ہو چکی ہو حدیث مستفیض آپ نے نخبہ وغیرہ میں پڑھا ہوگا اصول حدیث میں. افاظ یفیض افاظتن فیضان سیلاب کو بولا جاتا ہے فیض خوب پھیلنا. پھر استعارتن مجازن تشبیہن بری بات میں خوب لگنے کے لیے اس کا استعمال ہونے لگا. کفا بھی شہید شہید کے معنی کافی گواہ کے ہیں. جی کفا بھی یہی کفا کا فائل ہے شہیدن تمیز ہے. یہ بھی گویا بازائدہ ہے یہاں پر اللہ کی ذات مراد ہے. کفا باللہ وکیلا کی طرح ہے یعنی لفظاً چاہے مجرور ہو لیکن وہ محلاً مرفوع ہے فائل ہونے کی وجہ سے. غفور بہت معاف کرنے والا ہے صیغہ مبالغہ صفت برائے مبالغہ ہے. اصل معنی پردہ ڈالنے کے ہیں غفر کے معنی. مغفرت میں بھی گویا گناہوں پر عیوب پر پردہ ڈال دیا جاتا ہے
اسی سے غفا ڈھال کو بھی بولا جاتا ہے. ڈھال بھی انسان کے چہرے کو جسم کو چھپا لیتا ہے کہ دشمن کا حملہ نہ ہو سکے. رحیم رقت قلب والا. ترجمہ دیکھیے آپ اوپر سے. اب کیا وہ لوگ کہتے ہیں کہ اس قرآن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گڑھ لیا ہے؟ یہ ام بمعنی بل ہے, حمزہ انکار ہے, انکار کے معنی کو شامل ہے. آپ فرما دیجئے اگر میں نے اس کو گڑھا ہے فرضاً, یہ کلام علی سبیل الفرض و تقدیر ہے, فلا تملکون لی من اللہ شیء, تم اللہ کے عذاب سے کچھ بھی بچانے کا اختیار تم نہیں رکھتے ہو. مجھے من اللہ اے من عذاب ہی, یعنی گویا بتا دیا اللہ سے پہلے عذاب مضاف مقدر ہے. شیئن مفعول مطلق ہے, ملکن شیئن, کچھ بھی اختیار نہیں رکھتے. اے لا تقدرون علی دفعہ عنی اذا عذبنی اللہ هو اعلم بما تفیضون فی, وہ خوب جانتا ہے جو تم قرآن کریم کے بارے میں بکواس کرتے ہو, جس میں تم بیہودہ مشغلے میں جو لگے رہتے ہو, کبھی شعر, کبھی کہانت, کبھی سحر. تقولون فی القرآن کفا بہ شہیدا بینی وبینکم, اللہ وہ کافی ہے میرے اور تمہارے درمیان گواہ ہونے کے لحاظ سے, تمہارے اعمال کو بھی دیکھ رہا ہے, میرے عمل کو بھی دیکھ رہا ہے. اور وہو الغفور الرحیم, اس میں ایک عجیب نقطہ ہے, جب اللہ وہ بیہودہ مشغلے میں لگے ہوئے ہیں اور اللہ دیکھ بھی رہا ہے تو کیوں نہیں عذاب آ جاتا؟ اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا, وہو الغفور الرحیم, وہ بہت معاف کرنے والا, بڑا مہربان ہے. معافی کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ عذاب میں ڈھیل دی جائے, تاخیر کی جائے, مہلت دی جائے, یا یہ کہ دنیا میں سزا نہ دینا بھی یہ ایک قسم کی معافی ہے. وہو الغفور الرحیم, فلم یعاجلکم بالعقوبہ, لہذا اس نے تم کو سزا دینے میں جلدی نہیں کی. آگے کی آیت ہے, قل ما کنت بدعا من الرسل وما ادری ما یفعل بی ولا بکم ان اتبع الا ما یوحى الی وما انا الا نذیر مبین. پہلے الفاظ دیکھ لیں, بدعا کے معنی انوکھا, مصدر ہے فتح اور کرومہ سے, نو ایجاد, اسی سے بدیع السماوات ہے, نو ایجاد ہونا, اسی سے بدعت بھی بولا جاتا ہے شریعت میں نئی چیز جس کی مثال اور نظیر سابق میں موجود نہ ہو. من الرسل اول قد سبق قبلی کثیر فقیف تکذبون وما ادری, درائی ادری درایتن کے معنی ہے العلم بآلتن او بحیلتن, کسی آلے اور حیلے کے ذریعے جاننے کو درایت بولا جاتا ہے, مضارع منفی ہے. ما یفعل بی ولا بکم, ما استفہامیہ ہے, میرے ساتھ کیا کیا جائے گا اور تمہارے ساتھ کیا, مجھے نہیں معلوم. ان اتبع ان نافیہ ہے, الا ما یوحا الیہ, ما موصول مل کر, اتبع کا مفعول بھی ہے, الا یہ صرف کلمہ حسر ہے, نذیر شفقت کے ساتھ ڈرانے والا. وما انا الا نذیر مبین, وما انا الا نذیر مبین. جی آگے اب ترجمہ دیکھیں, آپ فرما دیں کہ میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں, میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں, میری رسالت اور نبوت کوئی نئی چیز نہیں, میرا دعویٰ بھی کوئی انوکھا نہیں, پھر کیوں تسلیم نہیں کرتے؟ قل ما کنت بدعا من الرسل, آپ فرما دیں میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں, یعنی کوئی پہلا رسول نہیں ہو. قد سبق قبلی کثیر منہم, مجھ سے پہلے بہت سے انبیاء کرام گزر چکے, فکیف تکذبونی, کیسے جھٹلا رہے ہو؟ اچھا میں کوئی انوکھا رسول بھی نہیں اور میرا دعویٰ بھی کوئی انوکھا نہیں, ما ادری ما یفعل بی ولا بکم, بلکہ میں تو یہاں تک کا تو میں نہیں جانتا ہوں میرے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا اور تمہارے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا, میں یہ بھی نہیں جانتا, نہ میری رسالت کوئی انوکھی چیز, نہ میرا دعویٰ کوئی انوکھا ہے. ما ادری ما یفعل بی ولا بکم, نہ میں کوئی علم غیب کا دعویٰ کرتا ہوں. ما ادری ما یفعل بی ولا بکم, یہ بھی نہیں جانتا تمہارے ساتھ کیا سلوک ہوگا اور میرے ساتھ کیا سلوک ہوگا. فی الدنیا, یعنی دنیا میں میرے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا. اخرج من بلدی, کیا میں اپنے شہر سے نکال دیا جاؤں گا, ام اختلیا, میں قتل کر دیا جاؤں گا, کما فعل بالانبیاء قبل, مجھے یہ بھی نہیں معلوم. او ترمون بالحجارہ, یا تمہارے اوپر پتھر کو برسایا جائے گا جیسے قوم لوط پر برسایا گیا. او یخسف بکم, یا تم کو زمین میں دھسا دیا جائے گا, کما فعل بالمکذبین قبلکم, جیسا کہ تم سے پہلے جھٹانے والوں کے ساتھ کیا گیا. تمہارے ساتھ میرے ساتھ کیا ہوگا, بی وہ بھی نہیں جانتا ہوں کہ تم مجھے میرے شہر سے جلا وطن کر دو گے یا قتل, یا تمہارے ساتھ کیسا عذاب کا معاملہ ہوگا کہ پتھر کی بارش ہوگی تمہارے اوپر, یا زمین میں دھسا دیا جائے گا تم کو جیسا کہ بعض قوموں کے ساتھ قارون کے ساتھ ہوا, مجھے نہیں جانتا ہوں. جب یہ آیت نازل ہوئی
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی افسوس ہوا. اللہ تبارک و تعالی نے پھر وعید نازل کر کے تسلی دی، لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تأخر. صحابہ کرام نے پوچھا میرے ساتھ کیا معاملہ ہو گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیا جائے تو اللہ نے صحابہ کرام کی تسلی کے لیے وعید نازل فرمائی، لیدخل المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار. جی، بدعن کو بدیعن کے معنی میں لے کر مصنف نے بتا دیا کہ یہ مصدر صیغہ صفت کے معنی میں ہے. ان اتبع الا ما یوحى الی، میں تو صرف اس کلام کی پیروی کرتا ہوں جو میری طرف وحی کی جاتی ہے قرآن. ولا ابتدع من عند شیئن، اور اپنی طرف سے میں کسی چیز کی ایجاد نہیں کرتا، اور میں تو صرف کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں. وما انا الا نذیر مبین، میں تو صرف کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں. نذیر کی جمع نذر آتی ہے، کہتے جو شفقت کے ساتھ ڈرانے والا ہو اس کو نذیر بولا جاتا ہے. آگے کی آیت دیکھیں، صفحہ بھی پلٹ لیتے ہیں. صفحہ رہ گیا تھا پلٹنا، آپ الفاظ دیکھتے ہیں. لا تقدرون على دفعی انی اذا عذبنی هو اعلم بما تفیضون فی تقولون فی القرآن، یہ ساری چیزیں رہ گئی تھی لیکن آپ کو تقریر یاد ہوگی، عبارت سامنے رکھے بات سمجھ میں آتی جائے گی. کفا بہ شہیدا بینی وبینکم وهو الغفور الرحیم، غفور کی تقریر یاد رکھیں. بہی پر بہی میں یہ فائل بنایا تھا، کفا کا باضائدہ ہے. کل مکذبین قبلکم ان اتبعوا الا ما یوحى الی وما انا الا نذیر مبین. جی، یہاں تک سبق ہو چکا ہے، آگے اور پڑھتے ہیں. قل ارائیتم ان کان من عند اللہ وکفرتم به وشہد شاہد من بنی اسرائیل علی مثله فآمن واستکبرتم ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین. ارائیتم میں کل بتایا جا چکا ہے، ارائیت اہل عرب اخبر کے معنی میں استعمال کرتے ہیں، دو مفعول پر مشتمل ہوتا ہے، دوسرا مفعول استفہام کو شامل ہوتا ہے. ارائیتم اے اخبرونی، یا یہ کہ استفہام یہاں پر امر کے معنی میں شاہد من بنی اسرائیل، بنی اسرائیل میں سے گواہی دینے والے نے گواہی دی. بنی اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد کو کہا جاتا ہے. اسرائیل کے معنی ان کی زبان میں، عبرانی زبان میں، اللہ والے کے معنی میں آتا تھا. حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے اسرائیل، ان کی اولاد بنی اسرائیل سے مشہور ہوئی. وشہد شاہد من بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کے گواہی دینے والوں میں سے ایک نے گواہی دی. علی مثلہ فآمن واستکبرتم، تم نے تکبر کیا. سین یہاں پر طلب کے لیے نہیں ہے بلکہ مبالغے کے لیے، خوب تکبر کرنا. اکثر سین طلب کے لیے آتا ہے لیکن یہ سین برائے مبالغہ ہے، اسی لیے تکبر تم سے تشریقی ہے. آیت دیکھیں، آپ فرما دیں کیا تم مجھے بتاؤ، اگر یہ قرآن اللہ کے پاس سے ہو، وکفر تم بھی اور تم اس کا انکار کرو. جملہ حالیہ ہے، بنی اسرائیل میں سے گواہی دینے والے نے گواہی دی اس جیسے قرآن پر. علی مثلہ فآمن واستکبر تم، وہ تو ایمان لے آئے اور تم تکبر کرتے رہو، تو یہ تو شرط ہے. وَشَهِدَ شَهِدَ ان کان من عند اللہ، ان کان من عند اللہ، ان شرطیہ ہے. جزا یہاں پر محذوف ہے، خسر تم تو تم خسارے میں رہو گے. اور صاحب جلالین نے جزا کو محذوف مانا، الستم ظالمین، کیا تم ظالم نہیں رہو گے. وَشَهِدَ شَهِدُ من بنی اسرائیل عَلَى مثله فآمن واستكبرتم ان اللہ لا يهدي القوم الظالمین، ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین. واستکبرتم ای تکبرتم عن الایمان وجواب الشرط بما عطف علستم ظالمین. دیکھیں یہ ہے، ان کان من عند اللہ وکفرتم به وشہد شاہد من بنی اسرائیل، مراد حضرت عبداللہ ابن السلام ہے جو یہود کے بڑے عالم تھے. وشہد شاہد من بنی اسرائیل، بعض نے اس سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لیا ہے کہ ان کی کتاب توریت بھی اس میں قرآن کریم کے مضامین کو پہلے ذکر کیا جا چکا ہے، لیکن عبداللہ ابن السلام کو مراد لینا زیادہ بہتر ہے، راجح ہے. علی مثلہ اس جیسے پر، علیہ سے تشریح کے یہ بتا دیا کہ یہاں پر لفظ مثل زائد ہے،
جیسے لیس کمثلہ شیء، قرآن کریم کی آیت میں وہاں پر لفظ مثل زائد ہے، علی مثلہ ما علیہ انہ من اللہ فآمنہ، وہ حضرت عبداللہ ابن سلام ایمان لائے، تم تکبر کرتے ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین، اے تکبر تم علی الایمان، وہ جواب الشرط بما عطف علی الستم ظالمین، یہ جواب شرط الستم ظالمین، اور اس جزا پر دلالت کر رہا آگے کی آیت ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین، یہ جزائے محذوف پر قرینہ ہے، جزائے محذوف پر قرینہ ہے، ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین. الحمدللہ یا تک سبق ہوا، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لئے سمجھنا آسان فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزید ان شاء الله.